التماس دعا برے حجت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلوات قائلہ وعلی آبائے فی حاضر ساعت وفی کل ساعت ولیم وحافظا قائدم وناصرا ودلیلم وائنا حتی تسکنہو ارزق طوحا وتمتی آخو فیہا طویلم. یا رب محمد وآل محمد وعجل فرجا آل محمد. الہی امام زمند ظہور تاجیل فرما. تھوڑا آواز زیادہ کرائے. موجود ہو جتنے تمام احباب آمین بھی شامل ہو جاؤ. بڑی لازم دعا, بڑی ضروری دعا ماشاءاللہ. ذکر پاک کے جتنے احباب موجود ہو, وقت امام دی دعا واجب دعا ہے, لازم دعا ہے. الہی امام زمن دے ظہور وچ تاجی خدایا ملک پاکستان دی حفاظت فرمائے. الہی شیعان حیدر کرار دی حفاظت بانی مجلس دی توفیقات خیر خدایا اضافہ فرمائے. بھائی اسد عباس کو نال برادران دے نال دوستان دے نال بزرگان دے مالک آباد و شاد فرمائے. جنہ لوگاں اس بارگاہ واسطے زمین وقف کیتی ہے مالک انہاں دے درجات بلند فرمائے. جنہ تعمیر کرایا ہے خدایا زندگی دراز فرمائے. الہی جتنے ہاتھ بلند ہیں, کوئی مریض ہے تو شفا عطا فرمائے, کوئی پریشان ہے تو پریشانی دور فرمائے. بابا بزرگوڑی مریض ہیں سخی ابل فضل العباس صدقہ مالک شفا کامل. مؤمن مخصوص علیل ہے مالک شفا عطا فرمائے. قضادار پریشانی جو مبتلا ہے مالک پریشانی دور فرمائے. پرمیشن شادہ ہونے ضرور تمام دعائیں دی قبولیت واسطے سہارا لہو صلوات دا سارے وعدہ وفا ہو گیا. تھوڑے چہرے دی زیارت ہو گئی, ممبر دی بارگاہ حاضری ہو گئی. پہلا جملہ میں بغیر انتظار کیتے اتنا خوبصورت تاری توجہ ہے تو میں پہلا جملہ ہدیہ کراں. بڑا بخت ہے اس بندے کو جے کو علی چنگا لگتا ہے. نام علی سن کے چہرہ کھل جائے, دل خوشی مل جائے, دل کرے بار بار انعام آوے تے میں سنا بار بار اٹھاواں. بڑا بخت ہے اس بندے نو, بڑا مقدر ہے اس بندے دا, بڑا ہی بخت ہے. چلو میں اے فرمان دے نال ہی جملہ پڑھ دے ماں. بندہ آیا اس آکھے مولا, مولا جتھے میں رہنا اتھے بڑے امیر لوگ رہندے, مولا بظاہر میرے کول کچھ نہیں. مولا واہ دن تو کیوں جی انو منے ہے, تیرے کول ہے ہی کچھ نہیں. مولا فرمایا جو تیرے کول ہے انہاں کول نہیں. سونا سلامت رہو جی, تیرے کول ساڈی محبت موجود ہے. اگر دنیا چاہی دی ہے ڈھیر لا دے ماں, ان دے بدلے دے دے سے ادھے کدی بھی نہیں. تو اے جو تہاڈے دلاں چ اے محبت علی موجود ہے سرکار, ایڈے ماشاءاللہ خوبصورت تائید آکھن تو پہلے ایڈے سونے بولے ہو, تو میں معصوم دی زبانی ایک جملہ ہور بھی پڑھ دیواں. ایک بندہ بڑا ترکھے قدم جا کے چھویں شہنشاہ کو لایا, ایک صلوات پڑھن مولا دی صلی اللہ علیہ وسلم. تو آ کے سلام کیتا سرکار, جڑے ہاتھ نہیں اٹھا رہے, یقیناً مجلس کافی دیر دی شروع ہے, ہاتھ نہیں اٹھا سکتا بندہ, ماشاءاللہ سبحان اللہ نہیں آکھ رہا. تو یہ تے ذکر ایسا ہے
सुनना इबादत, पाना इबादत। तो अगर नहीं बोल लिया तो मुस्करा लो, मुस्कराना बड़ा अजर है जी। ओ उस मातमी तक शामिल हुआ जी। मौला कोल बंदा आया तो आके अर्ज की शहनशाह जदों भी तुहाडे दादे दा नाम लवे दिल मेरा बड़ा खुश हो जाता है। मौला मेरे मतलब जो कह सी दिल नूं बड़ी खुशी मिलती। तो बादशाह फरमाया फिर ते तेरिया दो जिम्मेदारियां ओ आखिरी बात में तक शामिल हो जाए। शहनशाह मेरिया दो जिम्मेदारियां केड़ियां? पर मैं तन पता है मेरे दादे दा नाम सुन के तन दिली खुशी होंदी है। सब तो पहले ते खुदा दा शुक्रिया अदा, पर फिर घर जाके मां दा शुक्रिया। जिते मजलिस है, मजलिस अच्छा मजलिस की तारीफ क्या है? मजलिस आहदी कह को दो मोमिन रल के बैठ जाऊँ मजलिस है। हदीस ए रसूल सकलैन है अपनिया मजल सानू जीनत दो। मेरे बिराली सर क्या बात, इतनी मशहूर हदीस कोई वजह तो है जो रसूल आख जीनत दो मेरे फिरा अली दे जिक्र। माशाल्लाह एडे मोहतरम बुजुर्ग शख्सियात मेरे सामने मौजूद हैं, उन्होंने मौजूदगी मैं जुमला थोड़े तक पहुँचावना चाहना। जवान जरा सर चवाए, चूंकि ये अली अली करना ये हुक्मे खुदा है। बरादर मोहतरम रसूल आपे तो बोलेंदे ही नहीं, जो वही बोलती है ये वही बोलता है। ए भजन मौला सलामत रखे, ये हुक्म खुदा। अच्छा मजलसानू जीनत दो मेरे भिरा ली दे जिंदा जिक्र होवे, जिंदा भी तस्करा होवे उसका बार बार नाम आंदा है। अली दे फसायल बार बार अली, ये हुक्म खुदा है पहुँचाया रसूल कि मजलिस अनुजीनत खुदा नू अपने बंदे प्यारे, रसूल नू अपनी उम्मत प्यारी। कोई ते वजह है जो बार बार अली अली जिथे बबो अली अली मोमिन मिले न अली अली हल्का लगे अली अली सबीन लगे अली अली बदले से जाओ अली अली बैठक च मिलो अली। कोई तो वजह है हाँ नामे अली कितनी दाद बनती है जो बोला इस तू अगे कितनी दाद बननी है। नामे अली ऐसा नाम है सरकार फरमाते हैं अगर कोई मेरे दादे दा नाम खलूस नाल चावे चाह 16,000 खत्मे कुरान दा सवाब। सर मेहरबानी तो लिहाजा बिस्मिल्लाह जितनी देर है बुजुर्गो इजाजत दौरी साई तो मौला दा तस्करा कर दे हैं। हुक्म भी सरकार दा पूरा हो जा हदीस से। बस एक हिस्सा जड़ा बिल्कुल नेड़े तो 4 साल 9 महीने अमीर कायनात दी बज़ाहिर हुकूमत कूफ़े च जितने बादशाह गुजरे उन्हां दा दारुल खिलाफा है मदीना। जदों मौला आए बस तवज्जो पूरी रख सो, जदों मौला आए मौला बनाया कूफा, अली ने कासिद रवाना किया मदीने तू कूफा दी तरफ। तू भाई जाके इतला दे केड़ी गल के ज़ुहरैन दी नमाज मैं अली आके पढ़े सी।
جیو بھائی سلامت رہو بزرگو سلامت سہرین دی نماز میں علی آ کے پڑھا سا قاصد ٹر پیا تہاڈی محبت دی کیا بات قاصد ٹر اے تے لمحات ہیں زندگی دا پتہ نہیں بندہ آ چکی ہے مجلس ذرا پوری توجہ نال تے بیٹھے نا او قاصد ٹر پیا سائیں پہنچ گیا کوفہ ہمارے یاسر نے دتی اطلاع کہ امیر کائنات آ رہے ہیں تے زہرین دی نماز پڑھاونی ہے میرے مولا نے بڑا خوش ہو کے ہمارے یاسر اپنے چھوٹے بھرا نو بلایا بھی جلدی آ گھوڑے تے چھڑ کوفے دیاں گلیاں چ مولا دی آمد دا اعلان کر مولا دی آمد دا اچھا اس اعلان کیتا پچھلا محلہ شامل ہو تسا اچھا باہر مان دا مقصد نال شامل ہو جاؤ اچھا اس اعلان کیتا کوفہ چ میں کروں تھوڑے سر میں بیدار ہو کے مایوسی چہرے تو ہٹا کے حشاش بشاش ہو کے میرا جملہ سنے بزرگو تھوڑی کیا بات میرا دل کے سب احباب مل کے شامل ہو میں پہلا جملہ کوفے والے ہو اعلان توجہ نال سنو اے جیڑا ہون آ رہا ہے او عام نہیں چند مندر رہ گئے انہاں دے ہاتھ نہیں اٹھے جیڑا ہون آ رہا ہے او عام نہیں اوندی زندگی اوندی زندگی نقل محمد نہیں اصل محمد تن پتہ ہے کون آ رہا ہے امیر کائنات امیر المومنین حسنین دا بابا یہ اعلان ہو رہے ہیں سرکار دے علم سامنے تو سن کتنی داد دے سکتے ہو اگر بندے پانچ ساتھ اٹھ کے سبحان اللہ ماشاء اللہ بندہ دن بڑی داد ہے پورا مجمع کھلو جائے بندے دن بڑی داد او بھائی جی اتنی داد بھی دے ہو نا جملہ اس تو یک دیں سب تو چھوٹا شبیر دا مدہ ہاں تو میں یقین رکھتا ہے نا بزرگوں دی دعا جیڑا ہاتھ تھلے رہ گیا یقیناً شامل نہ ہو سی حاضر نہ ہو سی کوفے والے ہو تن پتہ ہے میں کیوں خوش ہاں انہاں کے وجہ کیا ہے ہو سکے میں پوچھدا ودا بے تواڈے چوں او کون خوش نصیب ہے جیڑا نماز دے پیچھے نماز پڑھ سی کیا بات ہے تو اللہ اکبر تھوڑے چ کون خوش نصیب نماز دے پچھے نماز او سائے ہیں بندے کٹھے ہو گئے تے مسجد گئی بھری تے ہو رہے ہیں انتظار امیر کائنات کیا بات ہے تو امیر کائنات لوگ کا ذہن جی بجی میں بے بادشاہ آنن شاید علی انجا سی مولا انجا آئے نہیں جی میں دنیا دار بادشاہ آنن نا پہلے بادشاہ میں نا تے بندی راہ ہٹین دین ہٹ جاؤ بادشاہ دی سواری آ رہی اچ کل پھر ترقی یافتہ دور راہ پہلے خیر نال بند ہوندے جی آج او کیوں بند ہے جی وزیر آنا ہے جی وزیر اعظم آنا ہے جی تو اے دنیا لیکن مولا انج کی میں آئے توجہ رکھا ہے اے نمازی مسجد اچ داخل پہ ہون دن علی نال ہو کے پچھلے ہو شامل ہو آئے جی مولا نال ہو کے تو اگے رش بظاہر کچھ لوگ ہاں میرے مولا نو آمنے سامنے ویکھے آیا کوئی نہیں جنگ دے کسے علی دے سنے آنے علی ایڈے ایڈے بہادر ہے تے دعا لینا چاہنا اگے رش آئی تے ایک بندے دے مونڈے تے علی ہاتھ رکھے مہربان
مہربانی سر، ایک بندے دے مونڈے تے علی ہاتھ رکھے، مہربانی سر، بندے خدا اس ارچ آیا ویکھی ہوئے کوئی نہ، مولا فرمائے رستہ دے میں اگے جاؤں، سکھ جی میں تے بڑی مشکل جگہ بنائی ہے، مجھے ہوندا دنیا دار بادشاہ، وہ آکھیا تو میں جاندا نہیں، وہ میں تے بادشاہ، مولا میں بندے دے مونڈے تے ہتھ رکھا، بندہ خدا تو رستہ چ دے، ہو سکے جی میں تے بڑی دوروں آیا تے بڑی دیر دا بیٹھا تے کسے واسطے بیٹھا، جڑے ہاتھ اٹھے میں جی سلام ہے تو جڑے نہیں اٹھ سکے جملہ پہنچا کسے اگے بھی تے مولا ہے نا، مولا کے بزر ادوں میں دسو ادوں میں کس واسطے بیٹھے ہو، جڑا بندہ ہون تے شامل نہیں ہو سکا جملہ ادوں میں دسے ہو دوویں کس واسطے بیٹھے، دوواں کٹھے آنکھ ہے اساں پڑھنی ہے علی دے پیچھے نماز، مسکرا کے مولا فرمایا رستہ دے سو تالی نماز پڑھ، مہربانی جی کیا بات ہے، گل پوری کری ایڈے سونے بولے ہو، بسم اللہ جی مولا سر ایڈے خوبصورت بولے ہو، ایڈی دعا مل گئی جی، تو گل پوری کری امیر کائنات ممبر تے تشریف فرما، مختصر ترین خطبہ ہے میں سناؤں تو آنو. پہلا جملہ کوفیا لے ہو میں علی تھوڑے اتے جابر حکمران بن کے نہیں آئے، اگلا جملہ کفیا لے ہو میں بندہ اے خدا ہوں، ہاں جی تھوڑے جیا بھی نہیں آم بھی نہیں میں محمد دا پھرا، جس لطف لیا سچ میں نفس رسول، چار سال نو ماہ امیر کائنات دی اس حکومت کوئی سیکورٹی ادارہ نہیں بنا، سر خوف خدا تے قائم رہیے، خوف خدا ان جی بندے ڈردے ہیں خدا، خوف خدا اکو جملہ علی آکھے ہے تے میں بار بار تاں آکھ رہے ہیں بے سارے بھرپور توجہ نہ سنائے، کفیا لے ہو جو دل کرو، تھوڑی مدد کرے جو دل کرو، ایک دوجے نوں آکھنا کیسا بادشاہ ہے جڑا چھٹی دے رہے، مولا فرمایا گل پوری سنیا ہے جو دل کرو، مگر خیال کرائے جیڑا آج تہاڈا گواہ ہے محشر وچ ایو تہاڈا جج ہو سی، امیر کائنات ممبر تے آئے مولا دے نوکر قریب آئے دلی خوشی ہوئی، بسم اللہ سر مولا تواڈے واسطے بڑیاں دعاواں منگیاں، مولا تواڈی زیارت ہوئی، مولا تواڈے ہتھاں تے بوسہ دینے آ، تواڈی محبت ہی کیا بات، امیر کائنات دے ہتھاں تے بوسہ دے کے نوکر خوش ہو رہے ہیں، نوکر خوش ہے کہ امام دی زیارت ہوئی، امام دے ہتھاں تے بوسہ دے، جدو نوکر بوسہ دے کے پیچھے ہٹن نا، ہن علی اپنے ہتھاں ال ویکھ کے نا اتنا ہی کرن ہے، بسم اللہ بزرگ تے پہنچ گئے یقینا، اے آنسو رخسار تک آ گیا، رخسار والے آنسو داڑی تک پہنچ، انج رونا علی نوکر قدم چ پے کے بادشاہ مولا آقا
ਸਾਡੀ ਲੱਖ ਜਾਨ ਕੁਰਬਾਨ ਮਾਲਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਯਾਦ ਆਈ ਹੈ ਰੇ ਇੰਜ ਹੱਥ ਚਾ ਕੇ ਆਂਦੇ ਮੇਰੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਕਿਤਨੀ ਤਾਕਤ ਅਤੇ ਮੌਲਾ ਤੁਸੀਂ ਫਾਤਿਹ ਖੈਬਰ ਹੋ ਮੌਲਾ ਯਦੁੱਲਾ ਨੇ ਹੱਥ ਬੜੇ ਬੜੇ ਕਾਫਰ ਮਾਰੇ ਫਿਰ ਅਲੀ ਰੁੰਨਾ ਮੌਲਾ ਦੱਸੋ ਤੇ ਸਹੀ ਕਿਉਂ ਰੋਂਦੇ ਹੋ ਹਾਏ ਦੱਸੇ ਸੀ ਕਿਤੇ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਅਲੀ ਇੰਜ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਕੇ ਆ ਗਏ ਇਹ ਹੱਥ ਮੇਰੇ ਉਦੋਂ ਵੀ ਨਾਲ ਹਨ ਜਦੋਂ ਜ਼ਹਰਾ ਮਰੀ ਜਦੋਂ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਇਹ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਉਦੋਂ ਵੀ ਨਾਲ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜਫ ਲੈ ਜਾਏ ਮੈਂ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਹੈ ਮੈਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਨਜਫ ਖੜ ਕੇ ਜੁਮਲਾ ਅਦਾ ਪਿਆ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਵਾਰ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਖਿਆਲੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹੋ ਮੌਲਾ ਦੇ ਜਿੱਥੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੀ ਐਂਟਰੀ ਸਲਾਮ ਮੌਲਾ ਦਾ ਸਲਾਮ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕ ਯਾ ਅਵਲ ਅਲ ਮਜ਼ਲੂਮ ਕਿਤੇ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਦੇ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਹਰ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਦੀ ਆਇਆ ਮੇਰੇ ਤੇ ਸਵਾਲ ਕਰੋ ਮੱਦਾਹ ਮੌਲਾ ਦਾ ਏਡੇ ਵੱਡੇ ਅਮੀਰ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਪਿਆਤ ਬਚਾ ਕਿਆ ਹੈ ਮਜ਼ਲੂਮ ਤੇ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਹੈ ਜਿਸ ਲਾਸ਼ਾਂ ਚਾਹੀਆਂ ਜਿਸ ਪੁੱਤਰ ਦਫਨਾਏ ਜਿਸ ਮਹਿਮਾਨ ਚਾਹੇ ਹਾਂ ਹੈ ਹੈ ਮਜ਼ਲੂਮ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਮੇਰੇ ਜਿਗਰ ਤੇ ਨਿਸ਼ਤਰ ਪਿਆ ਚੱਲਦਾ ਮੈਂ ਆਪ ਹੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਕਦੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਰਿਵਾਇਤ ਨਾ ਪੜ੍ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਕੀ ਕਰੀਏ ਅਗਰ ਮਸਾਇਬ ਆਸਾਨ ਹੋਇਆ ਤੇ ਬਾਰਵਾਂ ਖੂਨ ਰੋਵੇ ਬੋਲੋ ਜਿਹੜੇ ਜਵਾਨ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਹੋ ਜਾਵਾਂ ਤੜਪ ਕੇ ਤੜਪ ਕੇ ਆਖਰੀ ਬੈਠੇ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਤੱਕ ਵਕਤ ਇਮਾਮ ਦੀ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਕਰੋ ਜਦੋਂ ਮਸਾਇਬ ਇੱਕ ਨੂਹ ਦੀ ਸਦਰ ਵੀ ਕੋਈ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਿਆ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੀ ਅੱਖ ਵਸ ਪਵੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਤਨਹਾਈ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਆਪਣੇ ਵਕਤ ਇਮਾਮ ਦੀ ਦੁਆ ਮੰਗਣੀ ਕਰੋ ਕਿਉਂਕਿ ਇਮਾਮ ਆਸਿਨ ਤਾਂ ਮਾਸੂਮਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਆਜ਼ਾਦ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਤਨੇ ਬੰਦੇ ਹੈ ਕਿਤੇ ਅਸੀਂ ਅਲੀ ਮਜ਼ਲੂਮ ਕਿਵੇਂ ਕੋਈ ਨਾ ਹੈ ਕਰੇ ਜਿਹੜੇ ਅਲੀ ਵਲੀਉੱਲਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈ ਉੱਚੀ ਆਵੇ ਹੁਸੈਨ ਹੀ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹਨ ਪਰ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਹੋਣੇ ਆ ਕਿਸੇ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਜ਼ੌਜਾ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਲੀ ਉੱਚੀ ਹੈ ਕਰੋ ਨਾ ਜੁਮਲਾ ਮਾਤਮ ਵਾਲੇ ਅਲੀ ਉਹ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਵੇਖਦਾ ਰਹੇ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਏ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਮੇਰੀ ਨੌਕਰੀ ਹੈ ਏਡਾ ਦੂਰੋਂ ਬਹਿ ਕੇ ਚਿੱਟੀ ਦਾੜੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਇੰਜ ਮਾਤਮ ਪੇ ਕਰਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਖਣ ਲੱਗਾ ਬੰਦੇ ਆ ਦਿਨ ਬਈਏ ਈਦ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਹੀ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਹੋਣਗੇ ਬੰਦੇ ਈਦ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਕਿਸੇ ਸ਼ੀਆ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਮਿਲੀਏ ਤੇ ਰੋ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਪਏ ਹੁੰਦੇ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖੋ ਮੁਮਕਿਨ ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਤੇ ਮੈਂ ਹਰ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਤੜਪ ਜਾਏ ਇਸ ਤਸਬੀਹ ਦਾ ਕਿਤਨਾ ਵਜ਼ਨ ਹੈ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਇਹ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਉਠਾਓ ਨਾ ਉਹ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਚਾਹ ਲੈ ਸੀ ਹਾਏ ਏਡੀ ਜ਼ਖਮੀ ਆਈ 18 ਸਾਲ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਈ ਤਸਬੀਹ ਚਾਹ ਨਹੀਂ ਸੀ
شاید میں جملہ پہنچا نہیں سکیا، شاید آخری ادادار تک پہنچا نہیں سکتا۔ اڈی زخمی آئی تسبیح چاہ نہیں سکتی، تسی آئے کر رہے ہو نا میرے سامنے، بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ۔ جب بندہ روندا ہے تو دردا نہ روندا ہے، سرکار دے علم سامنے میں دل چ دعا کردا، وہ محسوس کر رہا ہوندا ہے اس مخدوما نو ایڈا مار رہے ہیں۔ اج تائیں بی بی تے قبر تے ظلم ہے، بچیاں نال لے کے گئے کرو جنت الوقی گئے کرو، پہلے رسول دا سلام کیتا کرو پھر جنت البقیع آئے کرو، بچے نے دسیا کرو اے پیو اے تے اے دھی اے، مسجد نبوی دے بلب گنتی نہیں ہوندے، اس تو زیادہ بلب ہوئے اللہ دا جو گھر ہے، دعا ہے ساڈی مگر نہیں چراغ ہوندا۔ صحیح شٹا قبر تے دن انج لگتا ہے جی میں اجے دھوپ تے بیٹھی ہے سارا، چلو کچھ بندیاں دی انج ہے آئی ہے درد نال، میں لفظ پڑھنا سا زہرین تسی پڑھ لئی ہو سی، اذان آسی مغربین پڑھ سو، تو انو مولا دا واسطہ میرے الوے قسم اللہ جبلا مغربین پڑھ سو، جتو نماز پڑھے ہے اک سوچیا ہے بے سیک ذاکر شبیر دا جملہ سونا ہے، اج نماز پڑھ دیں اور یاد کرنا ہے، جدوں تسی سجدے چاسو پہلے اپنے انج دوویں ہتھ رکھ سو پھر پیشانی زمین تے رکھ سو، پتہ نہیں کون آئے کر سو ایڈی زخمی آئی ایک ہاتھ پاسے تھکے نہ کرو بسم اللہ مولا سلامت رکھے، سائیاں کٹ دی آئی میری سین کئی سائے، تھی سنتے پہ ہو نا مجلس، ہر بندے دی شاید آئے نہیں آئی، بزرگو ہر بندے شاید ماتم نہیں کیتا، اہم مجلس ای پاک بی بی دے حوالے نال تے ذاکر وائز پڑھدا رہا، بندے سن دے رہے ماتم کرن دے رہے رون دے رہے، ایک جوان نے جڑا دیوار دی ٹیک لگ کے چپ ہی نہیں کر رہا، بندے چلے گئے مجلس مک گئی، او دوویں ہتھ سر تے رکھ کے آندے ہائے زہرا ہائے زہرا ہائے زہرا، اس خطیب نو ٹر کے آنا پیا گیا، اس جوان نے اٹھایا پوچھیا بندے چلے گئے تو انج رو رہے ہیں انج ماتم کر رہے ہیں وجہ کیا ہے، جواب ہی تھوڑا ماتم آوے، وہ جوان رو کے آدھے کہ بلا تسی مجلس میری پاک مخدومہ دے مسائب دی پڑھی ہے، اس کے جیا اس کے تسی اس درمیان پڑھے آئے کہ میری سہن دی ہم پسلی ہو، سمجھ گیا تو میں کی پڑھے آئے پسلیاں ٹوٹ گئے، پھر میں ہاں دیکھ بلا میں ڈاکٹر ہاں میرا شعبہ ہے میں پتہ ہے جدیاں پسلیاں ٹوٹ جا میں نا وہ ساہ سوکھا نہیں ہوں، ایڈی زخمی ہے نوکری ہے سائیں نوکری ایڈی زخمی ہے، جس گلاں علی نو روائین جمانہ دی کیوں ہے نہیں آ رہی، تھوڑا بھی والیم دیو اللہ تعالی رزق اضافہ فرماوے، تھوڑی مدد کرے میں ایک وین کراں اللہ تعالی سلامت رکھے، میرے بھی کہا جی گل نو علی رو رہا ہے، یہ پچھلے دن میں مسائب پڑھے نا مولا دے حوالے نال اودے وچ میں ایک سطر پڑھی ائی تے میں تڑپ دے ویکھ نو بھجن تڑپ دے آزاد ضرب لگی ہوئی ہے پتراں چایا ہوئے ہیں دھیاں رو رہی ہیں ہائے باپے دے وین کر رہی ہیں، علی جنت البقیع تمو کر کے آدے ہائے زہرا زہرا میں تن چھڑا نہیں سکیا زہرا تیرا پاسا، بلاں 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 جڑے آزادار اتماتم واسطے اٹھا رہے ہو تسی یقیناً وین دی انتظار چوں سن وین شروع کرو،
رون والے آزاد ہو. اچھا ماں بیمار ہوئے نا, ماں بیمار بیمار ہوئے نا بزرگ ہو, ماں کسی دی پانچ سات سال دا بچہ, ذرا پوری توجہ نہ سنائے, پانچ سات سال دا بچہ آخی اماں میں تیری جھولی چ بیٹھا ہے, وہ پھوپھیاں چاچیاں ماسیاں آدی ہیں, ماں تیری بیمار ہے ٹھیک ہو جاوے, پر تو بہن ہے وہ ماں دا دل ہوندا ہے نا, ماں دی کوئی گل نہیں خیر ہے, تھوڑی دیر واسطے نہ دیو چا تے وقت واپس گد کے جائے. حسین جیاں پتر آیا میں نہ جاواں, انج بازو پھیلا کے آکھیا ماں میں جھولی چ پا, حسین جیسے پتر کو مٹی تے بہا کے آ دیے حسین میں بڑی زخمی ہاں. پھر بڑھ دینا میری نوکری جو ہے, میرے اسد بھائی تو حکم آئی تعمیل ہو گئی تے میں تو ماتم والا میں جڑے جوان بیٹھے ہو زندگی دا نہیں پتا کس موڑ تے مک جائے, اس بی بی دی غربت تے شرم کر کے وین نہ کری, میں وین کرن لگا پہلا تھوڑی ہے بلند آئے حسن حسین تمہیں شہزادے سب جی اما مجھے نانے دی ذریعہ تھا میرے صحت دی دعا تمہیں شہزادے توڑے نانے دی قبر تے ہے, یہ مجلس عزا ہے اتھے ایک دوجہ دا ہر مومن احترام کرتا ہے کسے دھکا نہ لگے کیوں جو اس شبیر دے رونا دے ایویں ہے نا ایویں ہے نا, تے اے مجلس تو نکل دے ہاں کوئی چھوٹا جیا بچہ رو بھی رہا ہوئے تے تواڈے سامنے آ جائے تسی پوچھو کہ کیوں روندا ہے, وہ چھوٹا جیا بچہ تواڈا ہاتھ پکڑ کے آکھے کہ میں تانوں ویکھدا رہا تو اس مجلس وچ بڑے روندے رہے ہو, تواڈی دعا مولا کدی رد نہیں کردا, تسی پوچھو کہ کی منگانا چاہندا ہے, وہ بچہ آکھسی دعا منگو جی میری ماں بیمار ہے, تواڈی خود بخود ہے نکلا سی ہن ہے کریا کیوں, چھوٹے بچے ماما تو بغیر بولو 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 رہ نہیں سکتے, عام بچہ نہیں رونا والا حسین ہے, حسن دے مونڈے تے ہاتھ رکھس تے انہیں حسین ادے حسن ہٹ والے تو امیر میں جڑا میرا لالا جانے اڑے اے کر سکدے پہلا وین کر کے ادے نانا میری ماں جوال ماتمی ہے ماتمی جڑے بیٹھے ہے اجازت اللہ اللہ دروازہ رہ گیا میری ماں جھڑ گئی سمجھ گیا جویں کہ پڑھیا آیا رو کے آ دے اللہ اللہ میری ماں جھڑ کے آ دی ائی میں تو فضا بہن او سہارا دے آئے بہن حالت ہاتھے بندہ او تے سید آدم آتم کر لے سیر من والے او دادار اگلا میں لالا جائے ہاتھ کو چمنا ہوئے او دیا گلیا درڑ گئی حجد مذہب چمات مجھے بابا جی تو سنسار تے برسا بنے دیو بھائی جان تیرا ماتم بلند ہو گئے بزرگ جڑ گئے تھوڑے ماتا مالا بہن سناوا ہن حسین نانے دی قبر کہاں نہ لایا آدھے نانا بول میں مسافرا نانا پوچھنا یا مدینہ کہن دے رسول دسا دیا نانا دے مدینہ ساڈا ہے کیوں مارے آلے او ساڈی امڑی نو گھر دے وچ بزرگو میری نوکری ہے ماں تمہیں تڑے ہر سارے بیٹھے نا ہاتھ ماتا بسے بلند کرائے دکھا بین سنا ہوا رو گیا دے نانا جے مدینہ ساڑے کیوں مارے علے
ਸਾਡੀ ਅਮੜੀ ਨੂੰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਕਿਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਤੁਰ ਸਕਦੀ ਕਮਲ ਤਈ ਨਬੀ ਬਹਿਰਾਇਆ ਸ਼ਬੀਰ ਦਾ ਮੂੰਹ ਚੁੰਮ ਗਿਆ ਦੇ ਖਬਰਾਂ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਹਾਇਓ ਸੋਹਣੇ ਬਚੜੇ ਅਜਾ ਭੁੱਲਣੇ ਨਾ ਪਾਉ ਤੂਫਾਨ ਆ ਸ਼ਬੀਰ ਦਾ ਮੂੰਹ ਚੁੰਮ ਕੇ ਰਸੂਲਾਂ ਦੇ ਤੈ ਲਹਣੇ ਭਜਦੇ ਖਾਣੇ ਚੰਗੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਇਹ ਦੱਸਾ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਖਿਲ ਗਈ ਏ ਤਾਇਆ ਦੀ ਵੱਖਰੇ ਹੁਜਰੇ ਚ ਉਹਦਾ ਹੁਕਮ ਏ ਮੇਰਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਕੋਈ ਨਾ ਖੋਲੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਤਾਇਮਾ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਆ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਆ ਤਾਈ ਮੂੰਹ ਚੁੱਕ ਕੇ ਆਦੀਏ ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਆਦੀ ਰਹੀ ਏ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਹੁਸੈਨ ਨਾ ਆਵੇ ਆ ਇਹ ਪਿੱਛਾ ਹਟ ਕੇ ਆਦੇ ਤਾਇਆ ਮਨ ਖੋਲ ਆਸੀ ਜੋ ਸੈਯਮਾ ਕਰਬਲਾ ਆਸੀ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਆ ਅੰਦਰੋਂ ਐਨ ਆਇਆ ਤਾਇਆ ਵਰਦੇ ਯਾ ਹੁਸੈਨ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਮਾਂ ਨਾ ਬਲੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮਾਂ ਮਰ ਵੱਲੇ ਜਦੋਂ ਰਾਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕੋਈ ਸਜੇ ਝੜਵੈ ਲਏ ਕੋਈ ਖਬੇ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਜੜੇ
عبادت قبول فرما، حاجات قبول فرما.